اللہ اپنی سلامتی و بارک بات پیش کرتا ہوں مولا کی بارگاہ میں اور بالخصوص ماہ شعبان کی تمام مبارک بات شاہر شعبان کی مبارک بات مادر مولا ابو الفضل کی بارگاہ میں آپ کی اپنی جانب سے پیش کرتا ہوں بی بی یہ سب آپ کے بچوں کا ذکر سننے آئے ہیں ان سب کا آنا قبول و منظور فرمائیے دور سے آئے ہیں نزدیک سے آئے ہیں کہاں سے آئے ہیں آپ جانتے ہیں ان کے دلوں میں جو ہے اسے پورا فرمائیے میر انیس اللہ مقامہ و اکیڈمی کے تمام خادمین سلامت رہیں آباد رہیں اور علم و ادب کی خدمت اور اس کی شمعیں یوں ہی روشن کرتے رہیں بھائی میر تکرم صاحب کا سایہ مولا ہم سب کا سلامت آباد رکھے جتنے بھی مداح جتنے شعرا نے مالک کی بارگاہ میں اشعار کہے مدح سرا ہوئے شہزادی سب کو بہترین سے بہترین اجر عطا فرمائیں اس بارگاہ کے خادمین ہر بارگاہ کے خادمین سلامت رہیں آباد رہیں تمام گزشتگان میرے آپ کے بانیان کے حاضرین کے تمام شہداء ملت جعفریہ بالخصوص شہید صاحب جعفر زیدی صاحب عوان شاہ اور مدافعین جو مولا کی محبت میں گزر گئے مارے گئے سب کو اس خوشی کے موقع پر یاد کرتے ہوئے تمام کے مزید بلندی درجات کے لیے بآواز بلند نعرہ صلوات شعبان کا یہ جشن منا کر بی بی سے دعا دیں گے ان شاء اللہ اجازت